عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر شہریوں میں تحفظ کا احساس پیدا کرنے کے لیے حیدرآباد میں پولیس نے فلیگ مارچ کیا. ایس ایس پی سید اسد رضا کی قیادت میں فلیگ مارچ کا آغاز پولیس ہیڈ کوارٹر سے ہوا جو سٹی لطیفہ آباد اور قاسم آباد کے مختلف چوراہوں سے ہوتا ہوا واپس پولیس ہیڈ کوارٹر پہنچ کر اختتام پذیر ہوا. فلیگ مارچ میں پولیس موبائل اور موٹر سائیکل سوار اہلکاروں نے شرکت کی. خير خلق الله من مضار محمد خير رسل الله كل